آپ اپنی پوڈ کاسٹ میں بتاتے ہیں کہ پیسے کمانے والا پریشان رہتا ہے، ڈالر کمانے والا پریشان نہیں رہتا. ایک ڈالر تو آئے روز مہنگا ہوتا جاتا ہے، پیسہ نیچے آتا جاتا ہے، تو اس دور میں کیا کیا ایسے طریقے ہیں جن سے ہم ڈالر کما سکتے ہیں اور حلال ڈالر کما سکتے ہیں؟ بھائی حلال ڈالر کمانے کا یہ طریقہ ہے کہ نان مسلم کے پاس کام کریں، اس کے بعد جاب کریں، حلال کمائیں گے، جب حلال کمائیں گے عمرہ بھی کریں گے، حج بھی کریں گے. مجھے ابھی مدینہ میں تین دوست ملے، اتنی دعائیں دے رہے تھے نان مسلم کو، کہتے اگر ہم نے یہودیوں کے ساتھ کام نہ کیا ہوتا تو آج ہم یہاں مدینہ میں نہ بیٹھتے. ہوں میں لٹرلی ان کے ورڈز آپ کو بتا رہا ہوں، کہتے ہیں جس نے یہودیوں کے ساتھ کام کیا ہے اس پروفٹ نے اپنے عمرے کی ٹکٹ لی اور ہم عمرہ کر کے آئے. تو بھائی مسلمانوں کے پاس کام کر کے آپ گھر کی بجلی کی بل نہیں دے سکتے، اس لیے اس سوچ سے نکلے. مطلب یہ جو ایک عمرے کا مینڈک ہے، مطلب ہم نے جی نہیں ہوتی ہے وہ علی رضی اللہ عنہ کو میں آپ کو بتا رہا ہوں، انہوں نے جن کو گئے یہودی کے پاس کام کیا، شام کو اجرت لے کے آ گئے. آپ کا ہمارا دین ہمیں بالکل مانا نہیں کرتا، یہودیوں کے پاس کام کریں، نصرانیوں کے پاس کام کریں، تاکہ آپ عمرہ کر سکیں. بہت شکریہ.